سینئر صوبائی وزیر عبدل علیم خان نے شہر سمیت بڑے شہروں راولپنڈی، ملتان، فیصل آباد، گجراوالا اور سیالکوٹ میں ویسٹ ٹو انرجی منصوبہ شروع کرنے کی ہدایت کر دی۔ عبدل علیم خان کا کہنا تھا کہ ویسٹ ٹو انرجی منصوبے ایک سال میں مکمل کیے جائیں گے۔ چین سمیت غیر ملکی کمپنیاں ان منصوبوں میں اہم کردار ادا کریں گی۔ چھ شہروں کے بعد ویسٹ ٹو انرجی منصوبہ صوبہ بھر تک وسیع کیا جائے گا۔ اس منصوبے میں کوڑا ڈمپ کرنے کی بجائے بجلی، گیسز اور کارآمد اشیاء بنائی جائیں گی۔ سینئر وزیر پنجاب کی زیر صدارت اعلیٰ سطح اجلاس میں سیکٹری بلدیات کیپٹن ریٹائرڈ سیف انجم سمیت دیگر نے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔